کراچی میں سستا آٹا مہم کا آغاز۔ کینیڈا سے آئے پاکستانی سید محمد احمد علی نے کراچی میں آئی ایم پاکستان ورلڈ وائڈ موومنٹ کے نام سے مہم شروع کر دی ہے۔ سید احمد نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آج سے 20 سال پہلے 9/11 کے واقعے کے بعد جب مسلم امت خاص طور پر پاکستانیوں پر خاتنانہ حملے شروع ہو گئے تھے، اس وقت کینیڈین نژاد پاکستانی تاجر سید محمد احمد نے آئی ایم پاکستان ورلڈ وائڈ موومنٹ تحریک شروع کی اور اوورسیز پاکستانیوں نے جس طرح ڈیم کے قیام کے لیے فنڈز دیے وہ قابل ستائش ہے۔ اوورسیز پاکستانیوں کو اس تحریک میں شامل کیا۔ آج یہ پاکستانی اپنا تمام اثاثہ فروخت کر کے پاکستانی عوام کے لیے سستا آٹا ہر گھر پہنچانے کا عزم لیے پاکستان گئے۔ اسلام آباد کے بعد کراچی کے مختلف علاقوں میں 20 روپے فی کلو گرام آٹے تقسیم شروع کر دی ہے، لیکن سیاسی لوگوں کو یہ اقدام اپنی موت نظر آ رہا تھا اور مسلسل دھمکیاں مل رہی تھی کہ آٹے کی تقسیم بند کرو۔ 27 اگست بروز جمعہ آئی ایم پاکستان ورلڈ وائڈ موومنٹ کے کراچی کور کمیٹی کے چیئرمین اور سرکاری آفیسر پر فائرنگ کی گئی جو شدید زخمی ہوئے ہیں اور جنہیں اسپتال میں زیر علاج ہیں۔ ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں، اس طرح کے حملے ہمارے حوصلے پست نہیں کر سکتے۔ ان ہتھ کنڈوں سے ہمارے حوصلے مزید بلند ہوں گے اور ہم پاکستان میں مہنگائی ختم کر کے دم لیں گے۔ سید احمد علی نے کہا کہ ہمیں اپنی سوچ بدلنی ہوگی، کراچی میں بلیک واٹر اور را بہت مضبوط ہے۔ سید احمد علی: کراچی کی تباہی کی وجہ سے ڈیم نہ بنانا ہے۔ 312 لوگوں نے ڈیم نہ بننے کی مخالفت کی تھی، وہ نہیں چاہتے تھے کہ ڈیم بنے۔ ڈیم بننے سے روزگار بڑھ جائے گا۔ ہم پر الزام لگایا جا رہا ہے کہ ہمیں اسرائیل فنڈنگ کر رہا ہے، ایسا نہیں ہے، ہمارا اللہ فنڈنگ کر رہا ہے۔ پاکستان میں ہر روز خودکشیاں ہو رہی ہیں صرف بے روزگاری کی وجہ سے۔ ہم کچھ اور نہیں کر سکتے، لیکن آٹے سے ان کی بھوک تو مٹا سکتے ہیں۔ بعد میں انہوں نے تمام افراد کا شکریہ ادا کیا جنہوں نے ان کا اس مہم میں ساتھ دیا، خاص طور پر نیشنل میڈیا فاؤنڈیشن کے چیئرمین محمد علی، وائس چیئرمین عباد علی اور جوائنٹ سیکرٹری سید اعجاز حسین زیدی اور ان کی تمام ٹیم کا۔ بیورو چیف نواب عباسی، کراچی۔